बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आपके? मैं उम्मीद करती हूँ आप सेहत और ईमान के बेहतरीन हालत में होंगे। पारा 30 कोर्स हमारा जारी है, सूरह अश-शम्स आज हम पढ़ेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कज़्ज़बत ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها قاف پر زبر ہے، زال پر زبر بھی ہے، تشدید بھی ہے، ٹھیک ہے۔ تھوڑا سا پریشر با کو تا سے ملائیں گے، بت آواز کو پلٹانا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ ثمود سا کو نرمی سے پڑھنا ہے، واو ساکن سے پہلے دال میم پر پیش ہے، واؤما دیکلیف کا ٹائم دال پر پیش کی حرکت ہے، لمبا نہیں کرنا۔ بی توا واہ غین کو موٹا پڑھنا ہے، توا کو موٹا پڑھنا ہے، واؤ پر کھڑی حرکت، دیکلیف کا ٹائم، الف سے پہلے ہا پر زبر، الف مد، ٹھیک ہے۔ اذم باعث یہاں نون ساکن کے بعد با ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر اقلاب کا قاعدہ ہے، اوپر چھوٹا سا میم آپ کو نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اذم نون کو میم میں بدل دیں گے آپ، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد دیکھیں گے بعث، حرکات کو لمبا نہیں کرنا، اشقاها قاف کو موٹا پڑھیں اور کھڑی حرکت کے ساتھ ایک الف کا ٹائم دیں، الف سے پہلے ہا پر زبر، الف مات، ایک الف کا ٹائم، وقت کی صورت میں بھی ایسے ہی ہوگا۔